बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं स्टूडेंट जर्नलिस्ट। मैं हारिस हमायूं। आज के इस ब्लॉग का आगाज़ करेंगे एक नहायत दर्दनाक खबर से, और वो ये है कि एंकर पर्सन अरशद शरीफ साहब जो थे वो उनका मर्डर हो चुका है और उनको कीनिया में शूट किया गया है। और अल्लाह ताला उन्हें उनके नेक कामों का अजर दे और उनकी गलतियाँ और कोताहियों से अल्लाह ताला उनको माफ़ करे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं समझता हूँ कि वो इस कौम का सासा थे, और जब भी कभी हक की आवाज़ अगर कहीं बुलंद होगी तो अरशद शरीफ साहब को ज़रूर याद किया जाएगा कि वो एक ऐसा बंदा था कि जो हक गोई करते थे। और इसके अलावा पाकिस्तान के जो मजबूत धड़े हैं उनके खिलाफ आवाज़ उठाने में जो बंदा सर फरिश्त होता था वो अरशद शरीफ ही थे। तो नाजरीन, आज हम अपना टॉपिक स्टार्ट करेंगे इस्टेब्लिशमेंट से। इस्टेब्लिशमेंट आप कह सकते हैं कि कुछ ऐसे फ़र्द या इदारा जो कि ये ताकत रखता है कि वो हुकूमत को गिरा सके या हुकूमत को बना सके, तो उसे हम इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं। अगर आप पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से आप मुराद जानना चाहते हैं तो वो ये है कि पाकिस्तान के जोन में हम इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं अदलिया के कुछ लोगों को, ब्यूरोक्रेट्स को, और पाक फ़ौज के जो आला ओहदेदारान हैं उन्हें हम इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं पाकिस्तान के जोन में। और इन सब का मजमुआ जो है वो इस्टेब्लिशमेंट कहलाता है, जो कि अक्सर ये वर्ड आप सुनते हैं सियासतदानों की ज़ुबान पे भी और इसके अलावा एंकर्स वगैरह की ज़ुबान पर भी। तो पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट इनसे मुराद है ब्यूरोक्रेट्स, अदलिया और पाकिस्तान की फ़ौज। इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से मैंने जो एक डिटेल वर्क किया है और उसकी PDF जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में राइट की है, आप ज़रूर जाके उसे भी व्यू करें। तो नाजरीन, पाकिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है उसके बारे में कुछ मैं बात करना चाहूँगा कि पाकिस्तान में आवाज़ को दबाया जा रहा है, हक गो लोगों की आवाज़ को बंद किया जा रहा है, लोगों को मारा जा रहा है, लोगों के कपड़े उतारे जा रहे हैं, और जो कि सरीहन ज़्यादती है, पाकिस्तान के आइन और कानून की खिलाफ वर्जी है। इसके अलावा मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में आई एम सॉरी टू से, लेकिन मेरे ख्याल में कि मार्शल लॉ जैसी कैफियत हुई भी है पाकिस्तान में। और हालांकि मार्शल लॉ में भी अगर आप मुशर्रफ का मार्शल लॉ देखें तो उसमें भी इस कदर सख्तियाँ नहीं थी जो आजकल हमारे मुल्क में हो रहा है। मीडिया चैनल्स को पाबंदी उन पर की जा रही है। इसके अलावा इमरान खान साहब अगर कोई बयान दें तो उसको तोड़ मड़ोड़ कर या तो मीडिया पे उसका ब्लैकआउट किया जाता है या उसे तोड़ मड़ोड़ के तो पेश किया जाता है। और इसके अलावा लोगों के कपड़े उतारे जा रहे हैं, लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है। इसके अलावा जो हमारे हैं, अगर कोई सोशल मीडिया पे कोई आवाज़ उठाता है तो उसको धमकियाँ मिलती हैं। एंकर हमारे इमरान रियाज खान है, इसके अलावा इनसे पहले हामिद मीर साहब के साथ जो कुछ हुआ, तो ये लोग सारा मुद्दा इस्टेब्लिशमेंट पे डालते थे कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इस तरह किया करती है। देखिए, बात यह है कि लोगों का जो एक रोमांस था अपने इदारों के साथ वो ख़त्म हो गया है इस्टेब्लिशमेंट की गलत पॉलिसीज़ की वजह से। मेरे ख्याल में वो उसकी वजह ये है कि पिछले अदवारों में जब भी इस्टेब्लिशमेंट अगर इस तरह की कोई कार्रवाई करती थी तो लोग ये समझते थे, पब्लिक का पर्सपेक्टिव ये था कि ये सिस्टम को झगड़ा हुआ है करप्ट पॉलिटिशियंस और सियासतदानों ने, और इस्टेब्लिशमेंट जो है वो अवाम की तरफ है और वो इस्टेब्लिशमेंट इनसे निबड़ती है, और उसके रिजल्ट में ये गवर्नमेंट गिरती है या नाअहली वगैरह लीडर्स की, पॉलिटिकल लीडर्स की होती है। लेकिन जब इमरान खान साहब के साथ यही सिनेरियो हुआ तो इस दफ़ा उसका रिजल्ट कुछ और था, हमें कुछ और दिखने में सामने आया, और वो ये था कि अवाम जो है वो इमरान खान के साथ जाके खड़ी हो गई। और हत्ता कि इमरान खान साहब ने किसी का नाम भी नहीं लिया, जिस तरह हम देखें कि पिछले हुक्मरान नाम भी लिया करते थे इस्टेब्लिशमेंट के इदारों का।
اور اس کے کرداروں کا بھی جنرل جو فیض حمید صاحب ہیں یا جنرل باجوہ صاحب ہیں، نواز شریف نے اپنی تقریروں میں کیوں نکالا کی تحریک میں سارا ان کا نام بھی لیا. تو عمران خان صاحب نے تو حتیٰ کہ نام بھی نہیں لیے، لیکن پھر بھی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کافی حد تک سمجھنے برہنہ ہو گئی ہے اور عوام کے سامنے حقیقت آ گئی ہے کہ یہ 75 سالوں سے ملک کے ساتھ ہو کیا رہا تھا. تو اب میرا یہ جو ولاگ بنانے کا مقصد ہے، میں اپنی اسٹیبلشمنٹ سے مخاطب ہوں. میں آپ کو ایک رائے دینا چاہوں گا، ایک پاکستانی ہونے کی حیثیت سے، ایک حب الوطن ہونے کی حیثیت سے، اور ظاہر ہے اس ملک کا طالب علم ہونے کی حیثیت سے بھی. وہ یہ ہے کہ دیکھیں، آپ نے اپنے ہی پیر پہ کلہاڑی مار دی ہے، جبکہ لوگ آپ کی طرفداری بھی کیا کرتے تھے اور لوگ آپ کے بیانیے کا ساتھ بھی دیا کرتے تھے، لوگ آپ سے پیار کرتے تھے، محبت کرتے تھے لوگ. اور اینکر عمران ریاض خان کے مطابق لوگوں کا آپ کے ساتھ رومانس تھا، جو کہ اب ختم ہو گیا ہے آپ ہی کی غلط پالیسی کی وجہ سے. تو میں یہ کہوں گا کہ اس کا حل ہے، اس کا یقیناً حل یہی ہے کہ آپ عوام کو فیصلہ کرنے دیں کہ عوام کیا چاہتی ہے. اسے 2 فائدے ہوں گے، آپ کی عزت بھی بحال ہو جائے گی. دوسرے نمبر پہ جو باہر کی قوتیں پاکستان پہ ڈبل گیم کرنے کا جو الزام لگاتی تھی، وہ بھی ختم ہو جائے گا ہمیشہ کے لیے. پاکستان میں حقیقی جمہوریت، حقیقی ڈیموکریسی آ جائے گی، اور پاکستان کا نظام سویلینز کے حوالے آپ کریں تو اسی میں آپ کی عزت ہے، آپ کی بھلائی ہے، پاکستان کی بھی بھلائی ہے. اب دیکھیں کہ آپ نے جو آپ یہ گورنمنٹ لے کر آئے عمران خان صاحب کا تختہ الٹ کے، اس کے کیا رزلٹس آئے ہیں. سب سے پہلے تو عوام اس گورنمنٹ کو قبول ہی نہیں کر رہی. یہ میں یہاں پہ کوئی شہباز شریف صاحب کی کوئی مخالفت کرنے نہیں بیٹھا ہوا. دیکھیں ان کی پارٹی نے بھی کام شام کی ہیں، اسی لیے لوگ ان کو ووٹ دیتے ہیں، چاہے وہ سڑکیں بنانے والا معاملہ ہو یا کچھ بھی ہو. کرپشن پہ ابھی میں اس طرف نہیں جا رہا، لیکن انہوں نے بھی جو کام شام کی ہیں اس کی وجہ سے لوگ انہیں ووٹ دے رہے ہیں. لیکن یہ آپ انہی لوگوں کو جو دوبارہ لے کر آئے ہیں اور غلط طریقے سے لے کے آئے ہیں، عمران خان کی اچھی خاصی چلاتی گورنمنٹ کا تختہ الٹ کے جو آپ لے کر آئے ہیں، اس سے یہ ہوا ہے کہ سب سے پہلے تو آپ کا ایک چہرہ عوام کے سامنے آ گیا ہے، جو کہ آج سے 75 سال ہو گئے ہیں کہ آپ لوگ جو چھپ کے کارروائیاں کرتے تھے وہ سامنے آ گئی ہیں. اور دوسرے نمبر پہ عوام اس گورنمنٹ پہ ٹرسٹ بھی نہیں کر رہے. آپ مارکیٹ کو دیکھ لیں، آپ انویسٹر کو دیکھ لیں، انویسٹر بھاگ گیا یہاں سے. لوگوں میں بے روزگاری، ملک میں بے روزگاری کتنی زیادہ پھیل گئی ہے، اور دوسرے نمبر پہ ان لوگوں سے ملک بھی نہیں چلایا گیا، اور اس لیے عوام اس حکومت کو بھی نہیں قبول کر رہی. اور اس حکومت پہ جو ساری تنقید ہو رہی ہے وہ میں سمجھتا ہوں چھوٹی بات ہے. اس سے زیادہ تنقید لوگ آپ لوگوں پہ کر رہے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کی غلط پالیسی کی وجہ سے، اور آپ لوگوں کو اس طرح کرنے سے ملک کا ہی نقصان ہے. میں یہ کہوں گا کہ اگر ملک ہے تو ہی اسٹیبلشمنٹ بھی تب بھی ہے جب آپ کے پاس ملک ہوگا. جب ملک ہی نہیں بچے گا تو پھر اسٹیبلشمنٹ کہاں کی رہے گی. تو لہٰذا ہم آپ لوگوں کا ایسٹ ہیں، ہم اس ملک کا ایسٹ ہیں. لیکن جب تک اس کے اگینسٹ آپ جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں، جو کرپٹ پولیٹیکل لیڈرز ہیں، جنہیں کہ لوگ سمجھ رہی تھی کہ ان لوگوں نے سارے سسٹم کو ہائی جیک کیا ہے اور ہمارے محافظ آپ لوگ ہیں ان کے اگینسٹ، لیکن آپ لوگوں نے پتہ نہیں کیا اپنے پالیسی شفٹ کیا اور آپ لوگوں نے پوری عوام کو آپ لوگوں نے اپنے خلاف کر لیا. آج پوری عوام ایک طرف کھڑی ہے اور اسٹیبلشمنٹ ایک طرف. اور حتیٰ کہ میں آپ کو اسٹیبلشمنٹ کی طاقت کا ایک اصول بھی یہاں پر واضح کر دوں، اسٹیبلشمنٹ کبھی بھی عوام کی رائے کے خلاف نہیں کھڑی ہوتی، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ اپنی طاقت اخذ کرتی ہے عوام سے. کیونکہ عوام سمجھ رہی ہوتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اس کرپٹ سسٹم اور ان کرپٹ پولیٹیشنز کے اگینسٹ اسٹیبلشمنٹ ہماری محافظ ہے. یہ بنیادی اصول ہوتا ہے اسٹیبلشمنٹ کی طاقت اخذ کرنے کا. اور حتیٰ کہ پتہ نہیں کیا آپ کو ہوا ہے کہ آپ لوگوں نے جو پالیسی شفٹ کی ہے اس کی وجہ سے ساری عوام ایک طرف ہے اور آپ لوگ دوسرے طرف. آپ لوگ خود گندے ہو رہے ہو اور آپ لوگ ملک کی بدنامی بھی کر رہے ہیں آپ کی اس غلط پالیسی کی وجہ سے. تو میں آپ کو یہی کہوں گا کہ ہم لوگ اور یعنی ایز اے سٹیزن اس ملک کے ایسٹ ہیں، آپ لوگوں کے ایسٹ ہیں. اپنی پالیسی کو حضور بدلیں اور آپ عوام کو الیکشن میں جانے دیں.
تاکہ عوام اپنا فیصلہ کرے, اور جو نئی گورنمنٹ آتی ہے اس کے ساتھ مل کے آپ لوگ کام کریں, پاکستان کی فلاح کا کام کریں. اور خاص کر جو ان لوگوں نے قانون بدلے ہیں نیب کے, نیب آرڈیننس کیا ہے, آپ اسے ریورس کریں سب سے پہلے. تو اگر کوئی بندہ اسٹیبلشمنٹ تک میرا یہ پیغام پہنچا سکتا ہے تو میں اسے یہی کہوں گا کہ اسٹیبلشمنٹ کو کہا جائے کہ اپنے فیصلوں پہ وہ نظر ثانی کریں اور پاکستان کو الیکشن کی طرف لے کے جائیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.